बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ और आज एक इंतहाई दर्दनाक और अलमनाक स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आपको याद होगा कि 2 साल कबल मोटरवे के ऊपर एक इज्तिमाई ज़्यादती का वाक़या पेश आया था, जिसमें थाना गुज्जर सिंह के इलाके में एक ख़ातून जो अपने बच्चों के साथ जा रही थी, तो गाड़ी ख़राब हुई तो मदद के लिए खड़ी थी। मदद वाले तो कोई ना आए, डाकू आ गए और उस खातून को बच्चों के सामने दरिंदगी का निशाना बनाया गया। अभी ये कहानी लोगों की ज़ुबान ज़द-ए-आम थी कि कल गुजरांवाला, यानी कल नहीं, आज ही रात तकरीबन 3 बजे के करीब गुजरांवाला जीटी रोड चियांवाली के करीब एक 14 साला बच्ची को डाकुओं ने इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया है और वो फ़रार हो गए हैं। ये वाक़या जीटी रोड पर पेश आया है। कितनी दरिंदों को छुट्टी मिल गई है। ऐसा लगता है कि गुजरांवाला पुलिस लंबी तान कर सो गई है या छुट्टी पर चली गई है कि एक ऐसे बाबरकत शुहदा वाले महीने के अंदर इतनी बड़ी दरिंदगी का वाक़या पेश आया है। जनाब, थाना कामुकी के इलाके में एक शख्स जिसका नाम उस्मान जावेद है, उसने दरख्वास्त दी है कि वो अदनान गार्डन का रिहायशी है और उसने बताया है कि उसकी बहन की शादी अब्दाल के इलाका में हुई है और उसकी बहन बड़ी खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही है। एक रोज़ कबल उसको इतला मिली थी कि उसकी बहन की तबीयत, जिसका नाम माहम जावेद है, उसकी तबीयत नासाज है। तो उसकी तीमारदारी के लिए उसकी बीवी जवेरिया इकबाल, उसकी बहन जन्नत बीबी और उसकी बहन गुलनाज, ये तीनों उसकी तीमारदारी करने के लिए गई हैं। उनकी जो ही तबीयत संभली है तो कल रात तमाम ख़वातीन ने फ़ैसला किया है कि हम अदनान गांव की बजाय, अब्दाल की बजाय अदनान गार्डन चलते हैं और वहां पर जाकर इलाज मुआलजे में आसानी हो जाएगी। रात के वक्त 3 ख़वातीन, जिनमें से जो मुद्दई मुकदमा है जिसका नाम उस्मान जावेद है, उसकी अहलिया जवेरिया और उसकी एक बहन जन्नत बीबी, जन्नत जावेद और माहम जावेद जिसकी अब्दाल में शादी हुई थी, ये तीनों ख़वातीन एक चांद गाड़ी में बैठ जाती हैं। जबकि जो सबसे छोटी बहन है उस्मान जावेद की, जिसका नाम गुलनाज है, हम उसकी तस्वीर जानबूझकर नहीं दिखाएंगे क्योंकि एक बेटी का इशू है, लेकिन चूँकि ये जुल्म है, दरिंदगी है, इस वाक़े को हाईलाइट करना इसलिए ज़रूरी है कि शाहराहों पर डकैती करने वाले अब शाहराहों पर ही लोगों की इज़्ज़तें लूटना शुरू कर देंगे, तो फिर ये सोसाइटी नहीं रहेगी, जंगल बन जाएगी और ऐसा लगेगा कि यहाँ पर कोई कानून नहीं है। गुजरांवाला शहर बनाना रिपब्लिक बन चुका है कि यहाँ पर डाकू ना सिर्फ आपको लूटते हैं बल्कि इज़्ज़तें, पैसा भी लूटते हैं और घर के अफराद के सामने आपकी इज़्ज़तें भी लूट लेते हैं। तो ये फैमिली, 3 लोग, 3 ख़वातीन चांद गाड़ी में बैठ गईं और एक जो उस्मान जावेद है उसके ब्रदर इन लॉ है, जो देवर लगता है माहम जावेद का। जब सबसे छोटी बहन जो है, जिसकी उम्र 14 साल है, वो उसके साथ मोटरसाइकिल पर बैठ के चांद गाड़ी के आगे आगे वो चलते हुए आ रहे थे और ये दोनों जो बच्चे हैं, ये मोटरसाइकिल चलाते चलाते ज़्यादा आगे आ गए। तो ये जो ही अपनी चांद गाड़ी की रेंज से थोड़ा आगे निकले हैं तो इनको 2 डाकुओं ने घेर लिया है। 2 नामालूम डाकू हैं जिनकी उम्र 20 और 22 साल के करीब है। उन्होंने गन पॉइंट पे तलाशी ली है। जो उस्मान का जो ब्रदर इन लॉ है, जो लड़का उस वक़्त बच्ची के साथ मोटरसाइकिल पे आ रहा था, तो वो उसकी जेब से 4,000 रुपया छीना है। और इसके बाद एक जो एफआईआर के मुताबिक एक डाकू जिसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए थे, वो बेईमान गुंडा दरिंदा, उस बच्ची को लेकर जो अब्दाल रोड है या जीटी रोड है उसको झाड़ियों में ले गया है, वीराने में ले गया है और गुंडागर्दी और दरिंदगी का निशाना बनाया है और एक मासूम छोटी सी 14 साला बच्ची को ज़्यादती का निशाना बनाया गया है। और बड़ी दलेरी से दोनों मुलज़मान मौके से फ़रार हो गए हैं। पुलिस ने ये मुकदमा दर्ज कर लिया है। बुनियादी तौर पर अगर ये वाक़या ऐसे ही हुआ है और चूँकि जो शवाहिद हैं वो यही बता रहे हैं, क्योंकि सारी फैमिली बाद में वहाँ पर पहुँच गई है, पुलिस भी पहुँच गई है, पुलिस ने वक़ूए की तस्दीक भी की है
اور جس سے یہ بات بالکل کھل کر عیاں ہو گئی ہے کہ یہ واقعہ ہی اس معصوم بچی کو جو اپنے گھر جا رہی تھی، جی ٹی روڈ کے اوپر آپ لوگوں کو روکتے ہیں، ڈاکو روکتا ہے، اتنی دیدہ دلیری ہے کہ ہماری شاہراہیں اگر جی ٹی روڈ محفوظ نہیں ہے، موٹر وے تو ویرانی کی نظر ہوتا ہے، لیکن جی ٹی روڈ پر تو اس طرح کے حالات نہیں ہوتے کہ ایک ڈاکو ایک نوجوان کو جس کا نام اسد اللہ ہے، جو لڑکی کے ساتھ تھا، اس کو گن پوائنٹ پر کھڑے کیے رکھتا ہے اور دوسرا جا کر اپنی ہوس کا نشانہ بناتا ہے۔ اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا کہ آپ کا مال بھی لٹ جائے، آپ کی عزت بھی لٹ جائے۔ اس سے پہلے ہم اس طرح کی وارداتیں سنتے تھے کہ اس طرح کی وارداتیں ڈاکو جو ہیں وہ گھروں میں گھسے ہیں تو انہوں نے واردات کی ہے جس میں مال بھی لوٹا ہے اور گھر والوں کی عزتیں بھی تار تار کی ہیں۔ کتنی دیدہ دلیری ہے ان ڈاکوؤں کی کہ یہ جی ٹی روڈ پر ایک موٹر سائیکل سوار جوڑے کو روکتے ہیں، لڑکی اور لڑکے کو روکتے ہیں، پیسے لوٹنے کے بعد عزت بھی لوٹ لیتے ہیں۔ اس سے زیادہ ہمارے لیے بدنامی کا باعث نہیں ہو سکتا، اور ایسی حکومت کے دور میں ایک بچی کے ساتھ جی ٹی روڈ پر زیادتی ہوتی ہے کہ جس حکومت کی سربراہ ایک خاتون ہے۔ اس فیملی سے ہماری بات ہوئی، ان کا کہنا ہم نے مریم نواز صاحبہ سے اپیل کی ہے کہ آپ وزیر اعلیٰ ہیں، آپ خاتون ہیں، آپ کے ہوتے ہوئے بھی خواتین محفوظ نہیں ہیں، اور محفوظ اور عدم تحفظ کا یہ حال ہے کہ جی ٹی روڈ پر شاہراہ پر جوڑے کو روکا جاتا ہے اور ایک کو گن پوائنٹ پر رکھا جاتا ہے، دوسری کو زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ یقیناً یہ گجرانوالہ پولیس کی، پنجاب حکومت کی، کاموں کی پولیس کی بہت بڑی ناکامی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ سارے لوگ محرم کی ڈیوٹی پر لگے ہوئے ہیں، لیکن ہماری پٹرولنگ ہائی وے پولیس کہاں پر ہے؟ ہماری گشت کرنے والی ٹیمیں کہاں پر ہیں؟ جی ٹی روڈ کے اوپر اور بھی دوسری لا انفورسمنٹ ایجنسیز موو کر رہی ہوتی ہیں، اس کے باوجود کہ کوئی جی ٹی روڈ پر ایک جوڑے کو روکے، بچے کو روکے اور اپنی درندگی کا نشانہ بنائے اور بھاگ جائے۔ یہ پولیس کی، یہ صوبے کی، یہ ریاست کی ناکامی ہے، ریاست فیلئر ہے کہ آپ سوچیں کسی اور معاشرے میں اگر ایسا ہو، ہندوستان کے اندر ایک بچی کو، میڈیکل کی طالبہ کو چلتی ہوئی بس کے اندر ریپ کا نشانہ بنایا گیا تھا، اور اس کے اوپر انہوں نے ڈیلی کرائم کے نام سے ایک ایپیسوڈ ویب سیریز بنائی جس میں انہوں نے بتایا کہ یہ وقوع کیسے ہوا، پھر وہ درندے کیسے اپنے انجام کو پہنچیں۔ کہنے والی بات یہ ہے کہ جب یہ دلی میں یہ جرم ہوا تھا تو اس وقت پورا ہندوستان ایک بچی کے انصاف کے لیے کھڑا ہو گیا تھا۔ جب یہ واقعہ پاکستان میں، لاہور میں موٹر وے پہ ہوا تھا تو پورا پاکستان اکٹھا ہو گیا تھا۔ آج بھی ضرورت ہے کہ سب کو اکٹھا ہو کے ان درندوں کو پکڑنے کی، ان کو ان کے انجام تک پہنچانے کی۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ جو ایف آئی آر ہے اس میں اس بچی کا بیان ہے کہ ان کو وہ پہچان سکتی ہے، ان کی عمریں 20 سے 22 سال کے بچے، 20 سال کے ڈاکو تو بن ہی رہے تھے، اب وہ درندے بھی بن گئے ہیں کہ وہ عزتوں کی نیلامی بھی کر رہے ہیں۔ اتنی جرت ان کی کیسے ہو سکتی ہے؟ کیوں پولیس کے پاس اس طرح کے درندوں کا ریکارڈ نہیں ہے؟ ہم امید کرتے ہیں کہ گجرانوالہ کی پولیس، پنجاب کی حکومت، وفاق کی حکومت اور ادارے اس کے اوپر سخت نوٹس لیں گے اور یہ درندے جلد از جلد قانون کی نہ صرف گرفت میں ہوں گے بلکہ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ اور اگر یہ نہ پکڑے گئے تو ہم یہ سمجھیں کہ یہ گجرانوالہ پولیس کی ہی نہیں، پنجاب حکومت کی فیلئر ہے، وفاق کی فیلئر ہے۔ یہ پھر ملک نہیں بچتا، یہ بنانا ریپبلک بن جائے گا کہ جس کی لاٹھی اسی کی بھینس، پھر تو کسی کی بیٹی بھی محفوظ نہیں ہوگی شاہراہوں پر۔ پھر کیسے لوگ نکلیں گے؟ ریاست کا کام، پولیس کا کام سیکیورٹی فراہم کرنا نہیں ہوتا، پولیس کا کام سینس آف سیکیورٹی، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اگر جی ٹی روڈ پہ نکلیں گے تو ہماری پولیس جاگ رہی ہے، ہماری فورسز جاگ رہی ہیں۔ اسی کا نام ریاست ہوتا ہے، اسی کے اعتماد پہ لوگ حکومتوں کو ٹیکس دیتے ہیں، اسی کی وجہ سے لوگ لاکھوں کروڑوں کے بل دے رہے ہیں، گرمی میں مر رہے ہیں، ایک طرف وہ غربت، مہنگائی، بے روزگاری، بجلی کے بلوں سے مر رہے ہیں، اب ان کی عزتیں بھی لوٹ کر ان کو مارا جا رہا ہے۔ تو اس سے بڑا گجرانوالہ کی تاریخ کا کوئی سانحہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جی ٹی روڈ پر مال بھی لوٹیں اور معصوم بچی کی عزت بھی تار تار کر دیں۔